बुलेटिन के आगाज में आपको बताएं कि सिंध हुकूमत का पब्लिक ट्रांसपोर्ट से सीएनजी किट्स हटाने का हुक्म, स्कूल वैन से भी सिलेंडर निकाले जाएंगे। सूबाई वजीर ट्रांसपोर्ट शर्जील मेमन ने ऐलान कर दिया, कहा कि शहर से गैर कानूनी अड्डे भी खत्म होंगे। सिंध में ट्रांजिट अथॉरिटी पर मोटरवे तर्ज की फोर्स कायम करेंगे। वज़ीर आला सिंध ने 250 बसें खरीदने की मंजूरी भी दे दी। सिंध हुकूमत ने अहम फैसला कर लिया। वज़ीर इत्तला सिंध शर्जील इनाम मेमन ने निजी गाड़ियों से सीएनजी किट हटाने की हिदायत कर दी। प्रेस कॉन्फ्रेंस में बोले, महकमा मास ट्रांसिट की ज़मीन से फौरी कब्जा खाली किया जाए। महकमे में मोटरवे तर्ज पर नई फोर्सेस बनाई जाए। कराची में इस वक्त ऑलरेडी पीपल्स बस सर्विस फेज़ 1 चल रही है, इलेक्ट्रिक बसेस चल रही हैं, पिंक बसेस चल रही हैं, ऑरेंज लाइन चल रही है, ग्रीन लाइन चल रही है। तो इस बजट में भी हमने प्रोपोज़ किया, ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट ने, हुकूमत सिंध को, जिसमें चीफ मिनिस्टर साहब ने 250 गाड़ियों की तो मज़ीद प्रोक्योरमेंट की हमें कमिटमेंट की है। हमने 500 गाड़ियों का उनको प्रपोजल भेजा है। शर्जील इनाम मेमन ने कहा कि पार्लियामेंट समेत किसी भी इदारे की बेतौकीरी बर्दाश्त नहीं की जाएगी। इमरान खान ने पीटीआई वर्कर्स को अपने घिनौने मकसद के लिए इस्तेमाल किया है। बैनुल-अक़वामी कम्युनिटी इमरान खान के प्रोपेगेंडे को हक़ाइक़ के मुताबिक देखे। तुम अपनी ज़ात के लिए तो हर साजिश करने के लिए तैयार हो। आज तुम्हारे कारकुन जो जेलों पे सड़ रहे हैं, जो तुम्हारी वजह से गलत काम पे है, तुमने उनको गलत काम पे लगाया, आज उनका कोई पुरसाने हाल नहीं है। कितने लोग उनको पूछने गए हैं, कितने लोग उनको खाना पहुंचाने गए हैं, कितने लोग उनसे मुलाकातों के लिए गए हैं। क्या इमरान खान उसकी बीवी खुद गए हैं किसी से मिलने के लिए? नहीं गए, कि इन्होंने मुल्क को तमाशा बना, ये लोगों को इस्तेमाल करना जानते इस तरह के लीडरान। वज़ीर इत्तलात का कहना था कि इलेक्शन से कबल MQM अपनी सियासत के लिए कोई ना कोई बयानिया पैदा कर लेती है। कैमरामैन सज्जाद रईस के साथ इक़्तिदार अनवर, सिटी 21। सिंध सरकार ने स्कूल, जामियात के बसेस और वैन समेत तमाम तर मुसाफिर गाड़ियों में LPG गैस सिलेंडर के इस्तेमाल और गैर कानूनी बस स्टैंड और लारी अड्डों पर पाबंदी आयद कर दी है। महकमा ट्रांसपोर्ट सिंध ने 2 अलग अलग से तहरीरी हुक्मनामे जारी किए हैं। मज़ीद जानेंगे आज़ाद नोहड़ियों से। आज़ाद, बताइएगा। जी बिल्कुल, सिंध सरकार ने स्कूल में चलने वाली जो बच्चों को उठाने वाली मुसाफिर वैन हैं, उनमें LNG सिलेंडर लगाने पर भी पाबंदी आयद कर दी है। इसके अलावा जामियात और कॉलेज में तालिब इल्मों को गैर इस्तेमाल जो बसेज हैं उनमें भी LNG गैस सिलेंडर पर पाबंदी आयद कर दी है। इसके साथ साथ जो मुसाफिर गाड़ियाँ हैं इंटरसिटी या इंट्रासिटी, उनमें भी LNG सिलेंडर पर पाबंदी आयद कर दी। सिंध सरकार ने जो गैर कानूनी बसों के अड्डे हैं उन बसों के अड्डों को भी गैर कानूनी करार दिया है और लारी के अड्डों को भी गैर कानूनी करार देकर उनको खत्म करने के हवाले से तमाम जो सूबे के असिस्टेंट कमिश्नर हैं उनको अहकाम जारी कर दिए हैं। इस हवाले से महकमा ट्रांसपोर्ट ने बाज़ाब्ता तौर पर 2 अलग अलग तहरीरी हुक्मनामे। बहुत शुक्रिया आज़ाद, आपने हमें अपडेट किया। सिंध हुकूमत के स्कूल वैन से CNG किट्स हटाने के फैसले पर ऑल पाकिस्तान CNG एसोसिएशन सिंध जोन का मौक़िफ़ सामने आ गया। कोऑर्डिनेटर सुमैर नजमुल हसन ने कहा है कि 4 साल कबल ही स्कूल वैन्स पर से CNG ख़त्म हो चुकी है। स्कूल्स वैन से CNG हटाने का मामला। CNG एसोसिएशन ने सिंध सरकार के बयान की तरदीद कर दी। ऑल पाकिस्तान CNG सिंध जोन के कोऑर्डिनेटर समीर नजमुल हसन ने कहा कि हाई कोर्ट के हुक्म के बाद CNG का इस्तेमाल स्कूल्स वैन्स पर 4 साल कबल ही खत्म हो चुका। साथ ही CNG महंगी होने की वजह से 80% स्टेशन बंद हो चुके। जो CNG का इस्तेमाल है वो स्कूल वैन के अंदर से तकरीबन कुछ 4 साल पहले ख़त्म हो चुका है। और दूसरी तरफ ये है कि आप देख रहे हैं हालात क्या हैं CNG के। CNG इतनी ज़्यादा महंगी हो चुकी है कि उसके बाद इस वक्त तो तकरीबन जो CNG जो स्टेशन सिंध के अंदर थे उसमें से 80% स्टेशन तो इस वक्त बंद हो चुके हैं। समीर नजमुल हसन बोले, LPG ज़्यादा ख़तरनाक है क्योंकि वो ग्राउंड पर फैलती है, जिसकी वजह से गाड़ी के अंदर आग लगने का खदशा होता है। LPG बहुत ज़्यादा ख़तरनाक है। LPG के ख़तरनाक होने की एक साइंटिफिक रीज़न भी है। वजह यह है कि LPG होती है हैवी। LPG हमेशा जो है वो सरफेस पे फैलती है। सरफेस पे फैलने की वजह से वो अगर आग लगेगी तो वो आग गाड़ी के अंदर ही लगेगी। CNG अगर कहीं से लीकेज भी होगी तो वो जो है ना हवा से लाइटर है, इसलिए वो हवा में ऑपरेट हो जाती है, ख़त्म हो जाती है। सूबाई वज़ीर ट्रांसपोर्ट शर्जील मेमन ने स्कूल वैन्स में लगे CNG किट्स हटाने के हवाले से ऑपरेशन का ऐलान कर रखा है। कैमरामैन वकास के हमरा, काविश मेमन, सिटी 21। और अब स्कूल्स में बच्चों पर जिस्मानी तशद्दुद नहीं होगा, तशद्दुद करने वालों को सजाएं मिलेंगी। सिंध में जिस्मानी तशद्दुद के एक्ट 2016 पर अमल शुरू कर दिया गया।
محکمہ تعلیم اور یونیسیف کے اشتراک سے مقامی ہوٹل میں کارپورل پنشمنٹ ایکٹ 2016 کی تقریب رونمائی کا انعقاد ہوا۔ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے ماہرین کا کہنا تھا کہ اسکولوں میں چھوٹے بچوں پر جسمانی تشدد کی وجہ سے بچوں کی نفسیات پر بہت منفی اثر پڑتا ہے۔ اسپیشل سیکرٹری تعلیم غلام علی برہمانی، ایڈیشنل سیکرٹری ڈاکٹر فوزیہ خان، اقبال ڈیتھو، جنید حمید سمو، پریم بہادر چند اور دیگر نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ صوبے میں قانون پر عمل شروع ہو چکا ہے۔ بیسکلی جو لا تھا ہمارا، اس کے رولز جو ہم نے بنائے تھے، یہ کیبنٹ نے اپروو کر دیے تھے، ہمارے کیبنٹ سے اپروول اس پر ہو گئی تھی۔ تو آج کی تقریب کا مقصد صرف یہ کہ اس کی ایک ماس اویئرنیس ہے۔ اگر آپ پرائیویٹ سکولز کو ہمارے دیکھتے ہیں کہ وہ 2020 سے یہ آلریڈی سکولز میں امپلیمنٹ کروا رہے ہیں، اس کے اوپر ایکشن لے رہے ہیں۔ اسی طریقے سے جیسے ہمارا یہ نوٹیفائی ہوئے رولز، ہم نے فوراً سے اپنے ڈائریکٹریٹس کو اور باقی جو ہمارے اٹیچ ڈپارٹمنٹ ہیں ان کو آن بورڈ لے لیا کہ بھئی یہ رول ہے، یہ اس کا آگے ہے، طریقہ ہے، اس کے اوپر آپ اپنا کام سٹارٹ کر دیں۔ ڈائریکٹر سیکنڈری اسکول کراچی فرناز ریاض بولی نجی اسکولوں کو قانون پر لازمی عمل کرنا ہوگا۔ خاص طور پر ہمارے پرنسپلس لیڈیز اور میل دونوں، وہ جو والدین کو بلائیں، ان سے اسپیشلی اس پہ ڈسکس کریں، اپنی ٹیچرز کے ساتھ ڈسکس کریں، ٹیچر بچوں کے ساتھ ڈسکس کریں، یا جو بھی ہماری کمیٹیز بنتی ہیں ڈفرینٹ لوگ گھروں میں بھی جائیں، کیونکہ یہ پنشمنٹ کارپوریٹ اسکولس میں نہیں ہے، یہ گھروں پہ زیادہ ہے۔ اسکول میں تو ٹیچر پھر بھی اویئر ہے، اس کو پتہ ہے کہ یہ صحیح بات نہیں ہے۔ والدین مجھے لگتا ہے اتنا اویئر نہیں ہے اس چیز کے معاملے میں، وہ ابھی بھی بچوں کے ساتھ مارکی کرتے ہیں۔ بچوں پر جسمانی تشدد کو روکنے کے لیے اساتذہ کی تربیت اور اسکولوں میں کمیٹیاں تشکیل دی جائیں گی۔ یہ جو ایکٹ پاس ہوا ہے یہ بہت بہترین ہے، اور آج ہم سب یہاں گیدر ہوئے ہیں اس لیے کہ ہمیں اس کے بارے میں نو ہاؤ ملے کہ اس ایکٹ کو ہم کیسے امپلیمنٹ کریں گے۔ تو اس کی امپلیمنٹیشن ہمیں بتائی گئی ہے، اس کا پروسیجر کیا ہوگا وہ بتایا گیا ہے۔ ٹیچر اور ایچ ایم ای اس کو اسکول کے ماحول کے اندر امپلیمنٹ کرائیں گے۔ یونیسیف کی جانب سے والدین کی سہولت اور شکایات کے لیے موبائل ایپلیکیشن شروع کرنے کی بھی تجویز دی گئی ہے۔ کیمرامین ابراہیم خان کے ساتھ عاجز جمالی، سٹی 21۔ اسٹیٹ بینک نے تمام بینکوں کو کریڈٹ کارڈ سیٹلمنٹ کے لیے ڈالر انٹر بینک سے خریدنے کی اجازت دے دی۔ یہ سہولت 31 جولائی 2023 تک ہوگی۔ اسٹیٹ بینک آف پاکستان نے بینک صدور اور چیف ایگزیکٹوز کو خط لکھا ہے، جس میں ہدایت دی گئی ہے کہ یہ مجاز ڈیلرز کو کریڈٹ کارڈ سیٹلمنٹ کے ڈالر انٹر بینک سے خریدنے کی اجازت دی گئی ہے۔ کریڈٹ کارڈ ٹرانزیکشن کے ڈالر انٹر بینک سے خریدنے کی اجازت اسٹیک ہولڈر کی مشاورت کے بعد دی گئی ہے۔ خط کے مطابق کریڈٹ کارڈ سیٹلمنٹ کے ڈالر کی انٹر بینک سے خریداری 31 جولائی 2023 تک ہوگی۔ اس سے قبل کریڈٹ کارڈ سیٹلمنٹ کے ڈالر اوپن مارکیٹ سے خریدے جاتے تھے۔ ایڈیشنل آئی جی کراچی جاوید عالم موڈھو نے عمان قونصل خانے کا دورہ کیا۔ کراچی پولیس چیف نے قونصل خانے میں عمانی قونصل جنرل انجینئر سمیع عبداللہ سے ملاقات کی۔ کراچی پولیس چیف کے عمانی قونصل جنرل سے ملاقات کے دوران شہر میں سیکیورٹی کی موجودہ صورتحال، امن و امان کے لیے پولیس کے اقدامات سمیت باہمی دلچسپی کے امور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ عمانی قونصل جنرل نے ملاقات کے دوران ایڈیشنل آئی جی کراچی اور ایس پی فارن سیکیورٹی سیل کو یادگاری شیلڈ پیش کی، جس پر چیف پولیس نے قونصل جنرل کا شکریہ ادا کیا۔ کراچی کا میئر ایسا ہو جسے مکمل اختیار ہو، اب کوئی بہانہ نہیں چلے گا۔ جماعت اسلامی کو موقع ملا ہے، پیپلز پارٹی کو آزمایا جائے تو حرج نہیں۔ شہر کی سماجی اور کاروباری افراد کہتے ہیں کہ میئر ایسا ہو جو کراچی میں معیشت کا پہیہ ایسے چلوائے کہ پھر سارے کشکول ٹوٹ جائیں۔ میئر کراچی کے بارے میں رائے دیتے سرپرست اعلیٰ الکراچی تاجر الائنس ڈپٹی کمیونٹی پولیس چیف خواجہ جمال سیٹھی نے کہا کہ عوامی گورنر کے بعد عوامی میئر چاہیے۔ بلاول نے درست کہا کہ کراچی چلے تو IMF کی چھٹی ہو جائے گی۔ ہمیں تو ایک ایسا میئر چاہیے جو نوجوان ہو، وہ پڑھا لکھا ہو، اور کراچی کے لیے پرسنل، جیسے ہم نے مصطفیٰ کمال کے دور میں دیکھا کہ وہ کھڈے کے اندر بھی خود اترے ہوئے، جیسے ابھی گورنر صاحب آئے وہ عوامی گورنر ہے، تو اس طرح یہ عوامی میئر ہونا چاہیے۔ تو ہم سب سے ایزی اپروچ ہو، سب سے ملاقات ہو سکے، مل سکیں، ان کے مسائل سن سکیں اور ان کو حل کر سکیں۔ سماجی شخصیت چیئرمین آئیڈل گروپ معاذ شیخ بولے، میئر کراچی ایسا ہو جو مکمل با اختیار ہو۔ کراچی بدلے گا تو پاکستان بدلے گا۔ کاروباری نظام تباہ و برباد ہو گیا ہے، سڑکیں تباہ و برباد ہو گئی، انفراسٹرکچر تباہ ہو گیا ہے، کوئی چیز کوئی پرسان حال نہیں ہے۔ اس وقت کراچی ایک لاوارث شہر ہے،
صحیح اس کا کوئی وارث چاہیے ہمیں, وہ چاہے پیپلز پارٹی سے ہو چاہے کسی سے بھی. سماجی شخصیت حماد بن مسعود اور حماد سلمان بولے میئر جماعت کا ہو یا پیپلز پارٹی کا, کام ہوتا نظر آئے, بس جو بھی آئے شہر ترقی کرے. کیمرامین قمر خان کے ساتھ اقتدار انور, کراچی. پاکستان میڈیکل ایسوسی ایشن کراچی میں ڈاکٹر سیمی جمالی کے تعزیتی ریفرنس کا انعقاد کیا گیا. تقریب میں شرکا نے ڈاکٹر سیمی جمالی کے گزر جانے پر گہرے دکھ کا اظہار کیا. ڈاکٹر اے آر جمالی کہتے ہیں کہ سیمے کے چلے جانے کا نقصان صرف ہماری فیملی کو نہیں بلکہ پورے پاکستان کے لیے ہے. ہو گیا. منصور کالونی فرنیچر مارکیٹ کے صدر چودھری ذیشان کا کہنا ہے کہ بجلی مہنگی ہونے کے ساتھ ساتھ بلوں میں کئی قسم کے ٹیکسز عائد ہیں. ایسی صورتحال میں کاروبار کیسے کریں؟ یہاں پہ بجلی مہنگی کی جا رہی ہے. بجلی کی مد میں اگر آپ یہاں پہ میں آپ کو دکھاؤں, یہ چیز آپ 2,23,000 روپے ہیں اور ٹیکسز کی مد میں 1,24,000 روپے ہیں. اٹس مین کہ 50% ٹیکسز ہیں اور فردر ٹیکس کے نام پہ یہاں پہ پہلے تو ٹیکس ہے, انکم ٹیکس ہے, سیل ٹیکس ہے, اس کے بعد فردر ٹیکس بھی ہیں اس کے اوپر. تاجر اس لیے بھی پریشان ہے کہ عوام کو ڈیلیور کیا کر پائے گا. تاجروں نے زور دیا کہ الیکٹرک کے مقابلے میں دیگر کمپنیوں کو بھی بجلی کی تقسیم کا موقع دیا جانا چاہیے. ہرگز یہ رینیو نہیں ہونا چاہیے کہ الیکٹرک کا لائسنس, کیونکہ یہ ایک عوام دشمنی لائسنس ہے جو کہ ان کو دیا جا رہا ہے. عوام اکانومی کی حالت ویسی آپ کے سامنے ہے, بزنس کی کنڈیشنز ویسی آپ کے سامنے, تو آپ خود سوچیں کہ مزید مہنگائی کے باوجود اگر بجلی اتنی مہنگی ہوگی اور ایکسٹرا بلز لگ کے آتے رہیں گے, ایکسٹرا ٹیکسز لگ کے آتے رہیں گے, تو غریب اپنے بچوں کو روٹی کھلائے گا یا صرف بجلی استعمال کرے گا؟ تاجروں کا مطالبہ ہے کہ حکومت ٹیکسوں کے بوجھ کو کم کرنے کے ساتھ ساتھ بجلی کو بھی سستا کرے تاکہ فرنیچر کی خرید و فروخت میں تیزی آ سکے. کیمرامین وقاص لودھی کے ہمراہ بسیم افتخار, سٹی 21. ایم کیو ایم نے نیپرا سے کہ الیکٹرک کے لائسنس میں توسیع نہ کرنے کی اپیل کی ہے. ڈپٹی کنوینر عبدالوسیم کہتے ہیں کہ الیکٹرک نے عوام پر مظالم ڈھانے کے تمام ریکارڈ توڑ دیے ہیں. اس کمپنی کے لائسنس کی تجدید کے بجائے شہر کی بجلی کی فراہمی کا ٹھیکہ 4 سے 5 کمپنیز کو دیا جائے. ہم نے کے الیکٹرک کو آئندہ 20 سالوں کے لیے لائسنس دینے کی مخالفت کر دی. ڈپٹی کنوینر عبدالوسیم کہتے ہیں کہ الیکٹرک شہریوں کو سہولیات فراہم کرنے میں ناکام ہو گئی. نیپرا کو چاہیے کہ وہ کسی اور ادارے کو بجلی فراہمی کی ذمہ داریاں تفویض کرے. میں سمجھتا ہوں کہ یہ ادارہ اپنی کمٹمنٹ پہ ناکام رہا ہے, تو نیپرا کو یہ سوچنا چاہیے کہ جو جس ادارے کو کسی کمٹمنٹ کے ساتھ دیا گیا تھا, اگر وہ کمٹمنٹ پورا نہیں کر رہا تو اس ادارے کو رینیو نہیں کرنا چاہیے, اسے جو ہے فارغ کر دینا چاہیے, کسی اور سے معاہدہ کرنا چاہیے. عبدالوسیم کا کہنا تھا کہ بجلی کی طویل غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ کے بعد بھی شہریوں کو اضافی بل بھیجے جا رہے ہیں جو کہ ان کی جیبوں پر ڈاکہ ڈالنے کے مترادف ہیں. جو انہوں نے کمٹمنٹ کی وہ آج تک پوری نہیں کی, جس کی وجہ سے لوگ پریشان ہیں اور بجلی کے بل بھی 12 گھنٹے لوڈ شیڈنگ کے باوجود بھی بل جو ہے وہ کہیں ہزاروں میں آ رہے ہیں. لوگ انتہائی پریشان ہیں. ایم کیو ایم رہنما کا کہنا تھا کہ الیکٹرک کے مظالم سے شہریوں کو نجات دلانے کے لیے اپنا بھرپور کردار ادا کریں گے. نیپرا سے اپیل کرتے ہیں اس کمپنی کے لائسنس کی تجدید کی درخواست کو فوری طور پر منسوخ کیا جائے. کیمرامین محمد شہریار کے ساتھ شعیب مختار, سٹی 21. شہر قائد میں مہنگائی مافیا بے لگام ہے. ہر چیز پر منہ مانگے دام وصول کیے جانے لگے. کھلے دودھ کے بعد ڈبے والا دودھ بھی عوام کی پہنچ سے دور ہو گیا. مختلف برانڈز کی کمپنیوں نے دودھ کی قیمت میں 5 سے 15 روپے تک اضافہ کر دیا. شہر میں مہنگائی کا راج برقراروں کی قوت خرید سے باہر ہونے لگا. کمپنیوں نے 225 ml دودھ 40 سے بڑھا کر 45, جبکہ 250 ml دودھ 65 سے بڑھا کر 70 روپے کا کر دیا. فی لیٹر دودھ پر بھی 10 روپے کا اضافہ ہو گیا. مختلف کمپنیوں کے فی لیٹر دودھ کی نئی قیمت 170 سے 250 روپے تک پہنچ گئی. ریٹیل میں دودھ فروخت کرنے والے دکاندار کہتے ہیں کہ برانڈڈ دودھ تو اب کھلے دودھ سے زیادہ مہنگا ہو گیا ہے, جس کی وجہ سے سیلز بھی کم ہو گئی ہے. بس کھلا دودھ بھی نہیں استعمال کر سکتے, اور یہ پیکٹ والا کیسے کریں گے؟ پیکٹ والا تو بہت مہنگا ہو گیا ہے, جو حالانکہ 200 روپے کا ملتا تھا وہ 250 سے اوپر پہنچ گیا. اور یہ ہمارا کھلا ہوا دودھ 210 روپے ابھی چل رہا ہے, اور پہلے 180 روپے عوام نہیں خرید سک رہی تھی, اب 210 کیسے خریدے گی؟ دودھ کی قیمتوں میں اضافے پر شہری بھی پھٹ پڑے. حکومت سے مہنگائی کو کنٹرول کرنے کا مطالبہ کر دیا. مجبوراً لینا تو پڑے گا, یہ مہنگائی بہت زیادہ ہے نا, مہنگائی بہت زیادہ ہو گئی ہے. اس کو حکومت کو چاہیے کہ کچھ نہ کچھ اس میں یعنی ایسا کر دے, چیزیں ساری سستی کر دے. حکومت کو چاہیے کہ چیزیں ساری سستی کر دے, تاکہ جو ہے نا ہر آدمی اپنے لیے دودھ اور دہی وغیرہ اور ضرورت کی ساری چیزیں لے سکے.
कंपनियां दूध की कीमतों में इजाफे की वजह पैदावारी लागत और लेबर के अखराजात में इजाफे को करार दे रही हैं। कैमरामैन शाहजेब के हमरा काविश मेमन, सिटी 21। गवर्नर सिंध कामरान टसोरी ने शाराए फैसल पर 100 फुट तवील कौमी परचम लहरा दिया। गवर्नर सिंध कहते हैं कि शहर के 20 मुकामात पर बड़े परचम लहराए जाएंगे। फैसल पर 100 फीट तवील परचम लहराने के मौके पर मारूफ ताजिर हाजी रफीक अहमद परदेसी की जानिब से तकरीब का इनेकाद किया गया। तकरीब में पाक एयर फोर्स के बैंड्स ने गवर्नर का इस्तकबाल किया। कामरान टेसोरी ने एडमिनिस्ट्रेटर कराची डॉक्टर सैफुर रहमान के हमरा कौमी परचम लहराया और तकरीब में कहा कि इमरान खान ने 9 मई को कौम को तकसीम किया, हमने आज पूरी कौम को जोड़ दिया है। मैं यहाँ पर इमरान खान साहब को भी मुबारकबाद देता हूँ कि 9 मई से तुम कौम को तोड़ना चाहते थे, आज हमने 31 मई से फिर जोड़ा है। तो इंशाअल्लाह ताला हम सब मिलजुल कर इस मुल्क के लिए, इस वतन के लिए अपनी जानों के नजराना देने वाले शहीदों, उनकी फैमिलियों और हर उस शख्स के साथ शाना बशाना खड़े हैं। एडमिनिस्ट्रेटर KMC ने खिताब करते हुए कहा कि शहर के मुख्तलिफ मकामात पर तवील कौमी परचम लहराए जाएंगे। कि आप ये इसका ज़रूर एहतमाम करें कि पाकिस्तान का सबसे लाली परचम कराची शहर में लहराए और वो ऐसी स्ट्रेटेजिक पोजीशन उसकी हो, कलीदी जगह हो जहाँ से तमाम शहर के मैक्सिमम लोग उसको देख सकें। शहर की अहम शाहराहों पर कौमी परचम लहराकर कौमी यकजहती को नुमाया किया जा रहा है। कैमरामैन कमर आब्दी के साथ आजिज जमाली, सिटी 21। और नाजरीन, 1 जून से 1 लीटर पेट्रोल 5 रुपए तक सस्ता करने की तजवीज़ दी गई है, जबकि 1 लीटर हाई स्पीड डीजल 2 रुपए महंगा करने की तजवीज़ दी गई है। ज़राए कहते हैं कि कीमतों में रद्द-बदल का फैसला जायजे के बाद हुकूमत करेगी। पेट्रोल और डीजल की कीमत की तजावीज़ हुकूमत को भेज दी गई हैं। ज़राए के मुताबिक फ़ी लीटर पेट्रोल की कीमत में 5 रुपए तक की कमी की तजवीज़ की गई है, जबकि 1 लीटर हाई स्पीड डीजल की कीमत में 2 रुपए इजाफे की तजवीज़ दी गई है। ज़राए के मुताबिक डॉलर की कीमत बढ़ने पर इसके असरात हुए हैं। साथ ही आलमी मार्केट में खाम तेल की कीमत में उतार चढ़ाव का रुझान है। ज़राए ये भी कहते हैं कि हुकूमत जायजे के बाद पेट्रोल और डीजल की कीमतों का तयन करेगी। और इंटरबैंक में डॉलर 12 पैसे महंगा होकर 285 रुपये 47 पैसे पर बंद हुआ, जबकि ओपन मार्केट में डॉलर 1 रुपये सस्ता होकर 311 रुपये का हो गया। इंटरबैंक में रुपए की कदर में उतार चढ़ाव का रुझान रहा। स्टेट बैंक की रिपोर्ट के मुताबिक इंटरबैंक में अमरीकी डॉलर 12 पैसे महंगा हो गया और इंटरबैंक में डॉलर 285 रुपये 35 पैसे से बढ़कर 285 रुपये 47 पैसे पर बंद हुआ। माहिरीन कहते हैं कि दरामद बिल की तलब पर रुपए की कदर में कमी हुई। दूसरी जानिब ओपन मार्केट में डॉलर 1 रुपये सस्ता होकर 311 रुपये का हो गया। एडिशनल डायरेक्टर ऑफ प्राइवेट इंस्टीट्यूशंस रफिया जावेद मल्लाह ने 1 जून से होने वाली मौसम गर्मा की तातीलात के हवाले से वालिदैन के नाम अहम पैगाम जारी किया है। राफिया जावेद कहते हैं कि वालिदैन अपने बच्चों की जहनी और अखलाकी तरबियत करें, बच्चों को मोबाइल और इंटरनेट से दूर रखें। छुट्टियां सिर्फ आराम करने के लिए नहीं होती, ये वालिदैन के लिए एक सुनहरी मौका होता है कि अपने बच्चों के साथ क्वालिटी टाइम गुजारा जाए। ये वो वक्त है कि बच्चे के मसाइल को तहम्मुल के साथ सुने, बच्चे को ये बावर कराएं कि आप उसके दोस्त हैं। इंटरनेट के बजाय खेलों की सरगर्मियों पर तवज्जो दें। और नाजरीन, शहर कायद में कल से स्कूल्स में मौसम गर्मा की तातीलात का आगाज़ होने जा रहा है। बच्चों ने छुट्टियों को यादगार बनाने के लिए मज़े मज़े के प्लान्स तैयार कर लिए। आज स्कूलों में पढ़ाई मामूल के मुताबिक जारी थी, लेकिन जैसे ही छुट्टी की घंटी बजी तो बच्चों की खुशी का कोई आलम ना रहा। बच्चों की बाछें खिल गईं। माजरा ही कुछ ऐसा था क्योंकि आज स्कूल का आखिरी रोज था। कल से मौसम गर्मा की तातीलात का आगाज जो होना है, अब 2 माह तक बच्चे वजनी बस्तों और क्लासरूम्स के माहौल से दूर रहेंगे। नन्हे मुन्ने बच्चों ने छुट्टियों के बड़े मंसूबे तैयार कर लिए। कोई नानी के घर जाएगा, कोई फार्म हाउस जाकर सैरो तफरी करेगा, तो कोई पंजाब टूर करके अपनी छुट्टियों को यादगार बनाएगा। इस छुट्टियों में बाबा के साथ पंजाब टूर पे जाना, हम नानी के घर जाके खेलेंगे और बहुत मजे करेंगे। शहर कायद में जून जुलाई में सूरज आग बरसाता है। इस दौरान स्कूलों की छुट्टियां बच्चों को जरूर खुशी से सरफराज करेंगी। कैमरामैन हैदर अली के साथ मोहम्मद जवाद आसिफ, सिटी 21।